او کلاری آنما بسم اللہ الرحمن الرحیم ابتدا ہے رب جلیل کے بابرکت نام سے جو دلوں کے بید خوب جانتا ہے شمع ہوئی روشن جلنے لگے پروانے شمع ہوئی روشن جلنے لگے پروانے آغاز بسم اللہ سے انجام خدا جانے دوسرا سیمی فائنل آل پاکستان والی بار ٹورنمنٹ بمقام ضلع بنیر فیصل کلب ریگا زیشان کلب ریگا کرک طوفان بمقابلہ نایاب نابی ایک سائیڈ پہ کرک طوفان ولید بوسٹر مدر پتھان وقار خان ارمڑ ثاقب لیبرو کاری جنید دوسرے سائیڈ پہ نایاب نابی فرام آزاد کشمیر امیزنگ سپائک او پاری ٹک ٹاکو کی یو ڈازی مدی پاکستی امدی نصیبت دی ویا پاک دیارا دی پولا پا تمنا زمان گیا مسلمانی و دا یا جا دیوشن دا خاشتا خاشتا اسمان ہر کسما دا شیطان دا وسوسونا دا دی مصیبت امنا پامان کساتی اللہ پاک دی دا سونا موجود خلق دی دا دی دنیا خیرت خاستا کی بیر علا یار میرے رضی اللہ حکیم دیر مشرحان دی شیر حسن سے بم راگ دی شیر حسن سے بم تیرا بلینا نورم چل راجہ حکیم کن اقبال خان دی بکر نمی انتبت دیر مکی آل آگئی دیر منصرہ دی آگئی دیر امان دیر جگہ مزار دی اپو اپال لالو بچے اپو اپال لالو لکھ آگا دیر مانی دیر اللہ وی دیر کورا چاہتا زمان سفر کرم بے سفرم یا غسیو جلال دا عمر اے کردہ گلو کلے چسی مدی بلزار شی از بی مکر پاک پوکے مدی خار شی دازار چا دازار من دلو ملے دور لکی و قدیس تر من دلو اسی گرم بازار بل پا جی حال نشتا لکا گرم دی بازار دا درویشانو لکا دلی چی تر ارشا پور رسی مالی دلی دی رفتان دا درویشانو دا بابا عبد الرحمن اینا دا حل در پیاد شی چی دیو دیوال تا مخور بالور کا چھڑی والا یار میں بدک والا میں چلوں گا یار میں کس میں ٹھکو کے کار سب کے بچے کار سب کے میں ٹھکو کے بچے کی کینے کینے میں ٹھکو کے ندی والے نشڑے بھی دو میرا یا یار پستے پستے مانے پکے دا ہلوستے میں بکتا شرین دیو گو پل گیا آگا اشاہدی نے خاص کر دیر مرمان راگلی دی دا سوابین دیر راگلی سواد دا دیر نا دیر راگلی دی سواد نا پی خور نا دا پولو یارا جو جہاد بننا سیمی فائنل میچ
بسم الله الرحمن الرحيم حبيب الله اسحاق خان سلمان خان كاشف خان واجد احمد نصير افريدي ثاقب علي نياز علي خان ملك سعد ثانك يو سو ماتش كورت سے باہر یہ سروس ملک سعد دیر مننا قاری جنید وقار خان نورمن سلو سمیش کامیابی کے ساتھ پلیسمنٹ سروس کریں گے وقار خان فرام اورمر زوردار سروس غلط ریسپشن کاری جنید زبردست سپائک زوردار سمیش ان کے ہاتھوں سے سوراب خان تینکیو سو مچ نندے خرورہ بڑیا سروس اور بڑیا ریسپشن مدر پٹھان بلاک کو توڑتے ہوئے تری لو پر سروس کریں گے وقار اورمڑ جم کے ساتھ یہ زوردار سروس آئی ہے نیٹ کے اندر غلط سروس آو جڑوں بے ہفتے بس کی داتی میں فائنل لوشی بیا بلک بری گیا گئی نا پس پہی خان شپید بزی انہیں کہتا خوی ڈیر دلی رہی نا نگوری بہت ہی اچھا گیم پیش کیا آزاد کشمیر کا رنگ نایاب نابی کاری جنید مکمل صفائی کے ساتھ وعلیکم السلام ڈاکٹر حیام عزیز فرام ضلع نوشہرہ رسال پور بہت ہی بڑیا ریسپشن آئیڈیا کا استعمال اور ناکام کورٹ سے باہر فور لو چار سپر تنگی خان کلب اشاڑے امپائر کا اشارہ ان فائیو لو فائنل تفارق
فرمان علی برحان اللہ عبید احمد واشنگ مائی وائڈی ویڈیو شیئر کئی جی مخ کے شیئر کئی جی نور سر شریک شی ریسیپشن بائی دی ہینڈ مظہر پٹھان مس انڈرسٹینڈنگز سٹر اور سمیشر کے درمیان بہت ہی اچھا گیم پیش کر رہے ہیں نابی اچھے طریقے سے اپنے بال کو ہینڈل کر رہے ہیں نابی فرام آزاد کشمیر مظہر پٹھان کوٹ کراس میچ زبردست پائک ان کے ہاتھوں سے مصطفی خان پاکستان پولیس غلط سروس نیٹ کے اندر جاتا ہوا کارک طوفان زبردست پائک بلاک کے اوپر سے جاتا ہوا یہ زوردار سمیش لیری گردم گیا گراؤنڈ میں تماشائیوں سے گچاکچ بھرا ہوا ہے کوئی بھی جگہ نہیں ہے جوابی کاروائی اس وقت ریلی چل رہی ہے اور امپائر کا اشارہ ٹچ آؤٹ سلام جی حسنین کے ٹی کے یعنی خٹک کا نا وعلیکم السلام پھر سے بلاک کو چھوئے بغیر زوردار سپائک سخیل احمد سلیم مظلوم وعلیکم السلام وقار خان ارمڑ Thank you.
خنيف بن خاص، رفيق أحمد صواد، 2-5. وقار ارمر بلاك سے اوپر یہ سپائک دائے گاڑی نہیں لگی شار گاڑی لگی نابی نابی کے پاس موقع ہے خان لالا لکمان کئی بار لکمان کئی بل میلما دیکھا دے جنم اینا رہ بار دے بہت ہی اچھی ڈائپ ایک اور موقع ایٹ ٹو کولی سکور اتو اوزبا فرسٹ ٹائم آؤٹ ذرا کراؤڈ ملاحظہ فرمائے ویڈیو تو سارا شیئر کرو خر ہو رہا کتھا خود زمان ویڈیو تو اس را لے آواز چک کجی آواز چک صحیح دے کھاو صحیح دے دے دکھ ایسا انہیں کمیٹری را جی مدر پٹان خوبصورت ڈائب لگائی ہے 12 نمبر شٹ میں ملبوس لالچ دیا اور بال کورٹ سے باہر گئی ہے چکے کی صورت میں نائن ٹو ناو آور دو زوردار سپائک بلاک کا سامنا ہوا آئیڈیا کا استعمال اور کامیاب قاری جنید پوائنٹ پر ایک ہاں وائم دیتا صحیح جا دے لینے وردی ہو جدا وہ نہیں لے گیا ہوا آئیڈیا کا استعمال اور کامیاب بوسٹرو کہیں دیو سب سلو سروس نابی کی جانب غلط ریسپشن زبردست پلیسمنٹ مظہر پٹھان کی ٹیکنیکل گیم پیش کی ہے 3 نمبر شٹ میں ملبوس وقار نے ہاں
اياز احمد تينس اس اس اور ایک دفعہ پھر بلاک کو چھوئے بغیر گراؤنڈ کے اندر لمبے قد کا استعمال دیدی ٹیم صرف یو توڑ دے ٹول گجران دی پاکستان کی لیبل توڑ دے سر ورک ونی رشی اگر صاحب بخر وٹو ساجد وٹو لے چیز ٹول مدری گنزی بے توڑ ورک دے تو دو گور دو تو دو جم ضرورت نشتا داما دا پرون نے کاشف ہوئے کاشف ہوئے جا پا اسم ملاڑی کنا کٹی نوئی فائنل رو رچی دا سیمی فائنل اوشی بیا بدا گئی نیل پس لگا وقفائی او رستو بیا فائنلی اگر دا پاس تولان لے بار دلیسی گوری را گوری اگر دول مخلوق ہوئی لکی ضیاء خان صحیح ہے بھائی جس طرح آپ کو ٹھیک لگے اسی طرح ہم بولیں گے زبردست ریسپشن نابی اے وہ صرف پوائنٹ ہوا کہ نہ ہوتا ٹین ٹو دس اور دو آو او سامان است حاضیا زیادی بسم اللہ الرحمن الرحیم تینکیو ممتاز مائک کشرمیا کے حوالے کرتے ہوئے زبردست سیمی فائنل بہترین ٹاکرا خوبصورت میچ پاکستان کلر پلیئر موجود زیشان کلب بنیر کے ساتھ بہت رضا فخر پاکستان فخر کرک زبردست اور بہترین پلیئر فہد رضا موجود بنیر کے سرزمین پر ریگا کے سرزمین پر آل پاکستان اوپن والی بال ٹورنامنٹ میں بنیر میں موجود اور ان کے ساتھ ہے مظہر پٹھان نو نمبر شٹ میں ملبوس اور اس کے ساتھ زبردست سیٹر فخر بنو ولید جانی قاری جنید اور چینجز ڈراپ کرتے ہوئے فہد رضا فخر پاکستان کو لائے ہیں کورٹ کے اندر نظام جس کا تعلق بنیر سے ہے زبردست اور بہترین سمیشر بنیر کے ساتھ فرنٹ سے کھیل رہے ہیں نظام سروس دیر کی جانب سے ریسپشن سیٹنگ زبردست بلاک نابی اور وقار کا بہترین کمبینیشن دونوں کھلاڑیوں کا نابی اور وقار سات نمبر شٹ اور تین نمبر شٹ میں ملبوس ریسپشن سیٹنگ فار جنید اوور دا بلاک سمیش سروس سیلاب کلب بنیر کی جانب سے سروس ریسپشن آئیڈیا کور کیا ہے آئیڈیا کو ولید نے پوائنٹ چانس مظہر کے ہاتھ لینے کے ناکام بلاک دیتے ہوئے وقار لکی ضیاء خان سلام مرد وعلیکم السلام ضیاء خان مائک میرے حوالے کرتے ہوئے ممتاز خود کیمرہ کو گھماتے ہوئے تماشائیوں کو دکھاتے ہوئے سلمان خان بالکل زبردست فرسٹ کلاس بھائی ساجد وٹو ڈالے تو ہم نے گٹ لے نہیں ایاز وعلیکم السلام بہت بہت شکریہ ضیاء خان پوائنٹس کا تھوڑا مسئلہ ہے ہمارے پاس پوائنٹ مین کافی دور اور زبردست میش
غاري جنيد دو نمبر شاٹ میں ملبوس القابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں عقاب کی طرح لپٹ جپٹ کے غاری جنید لاسٹ پوائنٹ 3 آخری پوائنٹ سلاب کلب بنیر کے لیے سمیش وقار سیٹر نیٹ کے بیچو بیچ سمیش اور یہ پہلا سیٹ سیلاب کلب بنیر کے نام مظہر پٹھان کے نام آپ کو لے کے چلتے ہیں تماشائیوں کی جانب یہ بنیر کا آوا جو ہے ہاں رقم ازر بدری تپوس نے کیمرے تک گورا سنگ بنیر تو پنا تک باندے ہر کلی در تکو سنگ پیل کا وے تاسو دیر پندور ٹورنامنٹ زیشان بتکاری کیوں نا بیا گپ لگو زہ صحیح دا ہو کے دا دل میں دا کولا چلو وہ تو وہ تھوڑا بیزی ہے میچ میں پھر بعد میں ملتے ہیں لے کے چلتے ہیں آپ کو تماشائیوں کی جانب یہ دوسرا سیٹ شروع ہونے والا ہے پہلا سیٹ زیشان کلب بنیر اپنے نام کر چکے ہیں اور یہ ہمارے ساتھ موجود ہمارے بادشاہ جی سید عبید بادشاہ سمیش لاک کے اوپر لیکن کورٹ سے باہر آؤٹ بال کوئی جو ہے پوچھ رہے ہیں کہ سیمی فائنل کا کیا ہوا فیصل ولی بال کلب بنیر اور تندی خان کلب اشاڑی کے درمیان سیمی فائنل ہوا ہے اس سے پہلے اور اس میں برتری حاصل کی ہے تندی خان کلب اشاڑی نے تو فیصل ولی بال کلب اس ٹورنامنٹ سے باہر ہو چکے ہیں اور یہ دوسرا سیمی فائنل سیکنڈ لاسٹ اسٹیج اس ٹورنامنٹ کا اس کے بعد خوبصورت ترین فائنل ہوگا ٹائم ابھی تک نہیں بتایا گیا ہے ہم کو لیکن انشاءاللہ بعد میں پتہ چل جائے گا تو ہم آپ کو بتائیں گے یہ سیکنڈ سیمی فائنل زبردست ریلی ہے خوبصورت تنیم بلاک سجاد ایک اور بلاک قاری جنید کامیاب رہے ہیں اس وقت سروس ہوگا زیشان کلب بنیر کی جانب سے سروس کر رہے ہیں لیبرو جم کے ساتھ سروس خوبصورت ترین ریسیپشن نابی کا آئیڈیا کور کیا ہے نایاب سمیش کامیاب رہے سجاد پوائنٹ حاصل کیا ہے اپنی ٹیم کے لیے سجاد اور جس کا تعلق زیشان کلب بنیر سے ہے نو نمبر شٹ میں ملبوس سروس خوبصورت ترین سروس جم کے ساتھ نابی کے لیے چانس بلاک کے بیچوں بیچ باہر نکالتے ہوئے نابی کامیاب رہے ہیں مائک دینے جا رہا ہوں ممتاز ننگیال کو وقت دینے کا شکریہ اسامہ ٹو آل پوائنٹ پہلا ہاف زیشان کلب کے نام قاری جنید بلاک ہو چکے ہیں اس دفعہ 3-1 3-2 کل اسکور قاری جنید پھر سے آئے اور اس دفعہ پوائنٹ کرنے میں کامیاب حمد علی خان زوردار سروس نابی بلاک کو توڑتے ہوئے
قاری جنید عمدہ سپائک مخسی نے پوائنٹ وایا 2-3 3-2 سروس چینج اردل آواز کی بال کوٹ سے باہر برینڈ آف کشمیر نایاب نابی بالکل جی اویس خان ارسلان خان تھینک یو سو مچ غلط ریسپشن اٹھانے میں دشواری پوائنٹ کا اور موقع قاری جنید تھری فور بلاک مل چکی ہے وقار کی طرف سے نابی کو ایک اور پوائنٹ کو چکے ہیں عطاء الرحمن ابراہیم خان ارسلان منیر کینگ نابی نابی بلاک ہو چکے تھے ایک اور پوائنٹ 5-4 بڑا سروس ایک اور پوائنٹ زیشان کلب کے لیے 6-4 جی فہد رضا اس میچ میں ہے پہلا ہاف پہلے ہاف میں وہ تھے ابھی نہیں ہے ابھی بیٹھا ہوا ہے صحیح ہے بڑا ہی سمجھ گئی لگی جو لگی بنو ویل سمیش نظام غلط سروس نیٹ کے اندر ثاقب لیبرو سیدھا پوائنٹ ملی ہے آدین زائی کلب اچ کو 5-6 ولید سجاد کامیاب سمیش بلاک آؤٹ کرنے میں کامیاب نظام سلو سروس بہت ہی اچھی ڈیفنس آئیڈیا کا استعمال اور کامیاب 5-7 سروس چینج بہت ہی اچھی سپائک سکس فائیو سروس چینج فرمان علی
कोर्ट क्रॉस मैच 7-6 सर्विस कोर्ट से बाहर जाता हुआ सर्विस करेंगे साकिब लिब्रू Very good smash. آئیڈیا کا استعمال اور کامیاب ودید بوسٹر بہت ہی اچھا سروس ایک اور پوائنٹ زیشان کلب کے لیے فرمان خان ریسپشن اٹھانے میں تھوڑی دشواری نظر آئی بلاک آؤٹ 6-8 اسحاق خان حبیب اللہ عرفان سنگ ہے خی
ایٹ آل یار کو پپ کی واقعی کہ موبائل چارج کو بیانو ہاں انشاءاللہ صحیح ضرورہ زبردست سپائک وقار خان اورمڑ ایٹ آل سلو اور آسان سمیش نائن ایٹ سروس چینج پوائنٹ کا اہم موقع کاری جنید کے پاس اور نیٹ کے اندر یہ بال غلط کیسے پوائنٹ ہو سروس ریسیپشن وقار خان اور بلاک ہو چکے ہیں مضبوط بلاک کا سامنا ہوا ماز ملک از واچنگ مائی ویڈیو تھینک یو سو مچ اچھی سمیش اس دفعہ اچھی سروس پوائنٹ کا اہم موقع اس دفعہ دیکھیں گے ویری ویل سمیش نظام اللہ ٹین نائن دس اور نو پہلا ٹائم آؤٹ اس ہاف کا سلمان خان بونیر کڑپا فرحاد اقبال فائنل ببدی پسی جلو کا وقفہ دے ابھی آگے نفس فائنل لے ہاں شپیش پیتا باگڑی دا جی دوائیم گیم دے ڈومبی گیم چھ دے اگا واہ یہ بونیر کا رنگ ہے بونیر کلر سپائی فرام دے ہینز آف نظام اللہ ریسیوڈ کیش پرائز دوائم گیم دے دوائم خان بہت ہی اچھی سپائک
اسد خان اماد خان مہربانی جی ہڑمبے گیم محمد خاری ہڑمبے گیم دوی جی کڑے ہاں زیشان کلب مدر جی کڑے رے ہاں سید رو قاری جنید مکمل صفائی کے ساتھ ان کے ہاتھوں سے اچھا سا پلیسمنٹ ریسپشن اٹھانے میں دشواری کورٹ سے باہر حاجی مننا قربان نورا رومبے گیم چاوین کو یحییٰ رومبے وین کرک طوفان نکلے دیکھا زیشان کلب کورٹ کراس میش اٹھایا ہے اب دیکھتے ہیں غلط سمیش فرمان خان وعلیکم سلامونا سنگا چل لے خی امتیاز سلفی خجی اور ایک اخوا امدتا ٹین ٹویل امتیاز ٹین ٹویل 12-10 سروس چینج 12-10 اگر وہ اس سے بھی مو آیا کاری جنید وڑا سپائک نا جی اگر وہ پل میں جو بھائی لیو خرورا سرویس بکی ساکیب لیبرو 13-10 دیار لس او لس پوائنٹ دا آئیڈیا استعمال ہو کامیاب تیرا کلی آئیڈیا 10-13 سرویس چینج پینزگی میں ضرور ادری بکی قول دی سجاد نابی چودری فضل اللہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ الیون تھرٹین ایک اور پوائنٹ کا اضافہ فائنل تا یو ٹیم بردین اوزی او یو فاروق تی ہوتی دی یو بردین اوزی خواہ 13-13 پینزہ گیم دی چودری پینزہ ایک اور بلاک لاس پوائنٹ 13 ادینزائی کلب اچھ گیم بال پوائنٹ زیشان کلب بنیر
13 وقار. داوز پرائم گیم دے لومبے گیم ولید دکڑے دے اچھا سروس نابی زبردست ڈیفنس وقار ایک اور موقع لمبا سا چکا کورٹ سے باہر جاتا ہوا گیم بال 13 سروس چینج عثمان خان بہروز بہروز یہ سروس غلطی کی جانب روا دوا جاتا ہوا گراؤنڈ سے باہر ثاقب لیبرو سروس کریں گے ویسل کا انتظار ویسل کے بعد سروس تیز ترین سروس نابی ایک اور موقع قاری جنید نے پاس دیا ہے وقار خان کو بہت ہی اچھی سپائک 13 لاسٹ 14 آل سکور ایکول سیکنڈ ٹائم آؤٹ ان دس سیٹ سلطانی روم محبوب علی خان جی دادے کا نایاب میچ آئی ایم سوری یار نابی دیکھا مزر زوم کا خجی دامیج کولے دے خما سر صرف 21% چارج دے جسم رکور شو بسا کا میج پر دخاوی بیا پر پائنل دفار چارج گورو سیدہ کورٹ کراس میش بیسٹ آف 5 ہے جی بیسٹ آف 5 لاسٹ پوائنٹ 14 ثاقب لیبرو سروس کے لیے ایکشن میں کڑے ہیں نیازی حسین وعلیکم سلام جی وعلیکم سلام نابی انوکھا سا انداز 14 لاسٹ سروس چینج 14 لاسٹ سروس چینج ریسپشن آئیڈیا ولید بوسٹر اور ایک دفعہ پھر کامیاب 15 آل 15 آل پوائنٹ بلاک ہو چکے ہیں وقار لاسٹ پوائنٹ 15 جیبا خان پاور بینک امشتہو مسئلہ دار ہے جی پرمٹ دینے بجلی نہیں ہے یارا آو کنا زما خبر ہے دا زاللہ بخیر کی خواہ انشاءاللہ فائنل برد خواہیو ہو ما سر چارج صرف 20% تھے علمگیر او مغاز سکر دی اغلی دل تراشی علمگیر او مغاز مذر کو نظام پر ریپلیس کیا گیا ہے مذر ففٹین گیم بال سروس چینج صحیح ہے سردار امیر صاحب خالد بجدا یارا بس اگمان لری ناستے یارا صحیح ہے میں اردو میں ہی کرتا ہوں ٹھیک ہے جی ہاں
जबरदस्त स्मैश ब्लॉक को तोड़ दिया है मजर पठान। महबूब अली ना भी आपका छोटा भाई है, ठीक है जी, ना भी ब्रांड सिर्फ वो ही गेम कर रहा है। आइडिया का इस्तेमाल, बहुत ही अच्छा मौका था सजाद के पास। नाबी वकार, ओ खाली पट्टी से मौका हासिल किया और मौका से फायदा उठाया वलीद बूस्टर ने। फहरे कश्मीर, फहरे पाकिस्तान, नाबी साकिब लिब्रू सर्वस के लिए एक्शन में खड़े है। सर्वस की बहुत ही उम्दा सर्वस, रिसेप्शन भी अच्छी है। नाबी आइडिया का इस्तेमाल और कामयाब। बहुत ही अच्छी रिसेप्शन, अमेजिंग स्पाइक। नाउ वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू मजर पठान, बहुत ही अच्छी स्पाइक इस दफा, निहायत ही अच्छी स्मैश। यकीन मानिए तमाम तमाशाइयों को जगा दिया है इस स्मैश से मजर पठान ने। वाह वाह वाह, दाद की अशद जरूरत है, एकदम चकास, लवली स्पाइक। ब्लॉक आउट, मार्कर लगी हुई है। मुर्तजा खान जबरदस्त, कारी जुनेद, अवेश खान, सरदार आमिर लम, नाइस स्पाइक महबूब अली, बिल्कुल जी अच्छी स्पाइक थी, तमाम तमाशाइयों को जगा दिया इस स्पाइक से। कई वक्फे बाद यह स्पाइक लगी हुई है मदर पठान। डाइव की बहुत अच्छी कोशिश। मैनी व्यूअर्स आर वाचिंग दिस मैच फ्रॉम नाइजीरिया, सो प्लीज ट्राई टू कमेंटेट इन इंग्लिश, इट इज अ हम्बल रिक्वेस्ट। माय इंग्लिश इज नॉट एनी मोर, नॉट एनफ स्ट्रांग लाइक यू, सो दैट्स व्हाई आई कांट कम्युनिकेट इन इंग्लिश। आई विल ट्राई माय बेस्ट बट आई कांट। ओ दैट्स अमेजिंग पॉइंट फॉर अजिंजाई क्लब उच। नबी ब्रांड ऑफ नाबी, ब्रांड ऑफ कश्मीर, बिल्कुल जी हबीबुल्ला, थैंक यू सो मच। तेज सर्वस आई थी, सिक्सटीन लास्ट पॉइंट। और पॉइंट खो चुके हैं, आई कांट अनदर पॉइंट, 16 ऑल। वाओ लवली पॉइंट, मायरेकल फ्रॉम द हैंड ऑफ मदर पठान, लास्ट पॉइंट। वाओ दैट्स अ लवली, और ये हाफ मजर पठान के नाम। वाओ अमेजिंग अमेजिंग गेम एंड टर्निंग पॉइंट। नजीब रिको इज वाचिंग मी फ्रॉम मलेशिया।
نہیں وہ نہیں ہے بھائی، وہ نہیں ہے، وہ کل آیا ہوا تھا، آج نہیں ہے جی. کراؤڈ کا ذرا ملاحظہ فرمائے، بہت ہی کراؤڈ جمی غفیر آیا ہوا ہے، سارا بنیر امڑ آیا ہوا ہے. صرف 17% چارج رہ چکی ہے اور ابھی تک پاور نہیں آئی ہوئی ہے، تو اس لیے دو ہاف جو ہے شین لیٹ لگے دلے. میچ گورا ہے بازی دو راگلے. تیسرے گیم کے لیے جنگ شروع ہو گئی ہے. حسین علی آواز بن سے جی، آواز ماں بن کرے. ہاں عبید کا شان ملک، تھینک یو سو مچ جی، خوشحال ہے اسی. اے تغم مگا بتا تا بزا فائنل ہوں، فرمدا بم انشاءاللہ اسی. ہاں اللہ بخیر کی دا دعا کوا، اللہ بخیر کی، اللہ بخیر کی. ہاں دا موبائل دا سے بے وفا نے دی، انشاءاللہ تا سو برسی خد دی میچ تارا خیر پورے، صرف دعا کوا جی. وقار خان سروس دا سروس زما دے موبائل پر طرف باندھے داؤد بشکل کے میچ خود کھلے شو یار، 16 آلا پوری لاڑو. دا کاری جنید دے آپ اس طیب صاحب، یہ جی ضلع بنیر ہے جی، ضلع بنیر نظام اللہ. پہنچ جی وہ جو سامنے جو ٹیم نظر آ رہی ہے ان کے ساتھ تھا، لیکن اس کو ابھی ڈراپ کیا گیا، ریسٹ ان کو دیا جا رہا ہے، فائنل کے لیے ان کو ریسٹ دیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ دو ہاف جو ہے وہ اپنے نام کر چکے ہیں. وسیم خان کاشف جان کوٹ کراس میچ. سلمان خان بالکل بمنے یار، برینڈ ہے برینڈ. ٹچ آؤٹ استعمال نایاب نہ بھی ڈیر پہ کامیاب ہے سرا ڈیر کل اسمیش. اسد خان زمنگ ویڈیو گوری، اسماعیل خان گوری، یو جہان مننا کوما. وقار خان ارمڑ خالی زید رسو خو بس کامیاب شو. ارمڑ ضلع شگئی سروس بکئی ثاقب لبرو. غلط سروس دا کوٹ نبار. ارے گاوا دو انسان سرد بد میں پیادے چہرہ والے چاہے نایاب نہ بھی آزاد کشمیر پلندری کا ہے. جعفر کشمیری کو جانتے ہیں؟ نہیں جی یار، میں صرف اپنے ٹیچر کو جانتا ہوں، وہ نیلم ویلی سے ہے، ان کا تعلق نیلم ویلی آزاد کشمیر سے. سب آنے او نہ بھی ہٹ کرنا چاہتے تھے لیکن ناکام ہو گئے. جنید خان از واچنگ مائی ویڈیو، تھینک یو سو مچ. شبیر خان کاشف جان کوٹ کراس میش، اور یہی قسمت کا معاملہ ہے. بال کامن
وہ غلط ڈائب لگائی، خوبصورت ڈائب لگانے کی کوشش کی تھی لیکن ناکام ہو گئے بال اٹھانے میں. کور پوائنٹ ملی ہے اس میچ کے دوسرے سیمی فائنل کے پہلے دو ہاف مظہر پٹھان کے نام رہے ہیں. کورٹ کراس میچ جی جی بالکل ہاں بس پینڈال باندې رائٹنگ مې هم جته وګوري اوري ستاره پار راځونو کاری جونې سپایک اف دی ڈے ویری گڈ سمیش زما برخه دي کې دا وایي هغه بدر اول مګه خیر هي ان شاء الله. واجد احمد روټای دی ته جو خوړا برانڈ آف کشمیر نا بھی نایاب چھٹا عقیل حسین آئیڈیا کا استعمال اور کامیاب ولید بوسٹر میں دا ختمی کی بس ختمی دو والے دے. واہ نبی شہزادہ جی نبی بالکل ون این ون آرمی ہے ون مین آرمی. او ہولڈ پاول فائنل نوروز تو عمر خیات زمونږ ویډیو ګوري جی او جهان مننه کوما اویس خان اگر نہ بھی یہ میچ جیت جاتا ہے تو میری طرف سے 5000 انعام کس کے لیے ہے. دیکھیں گے امپائر کے اشارے کو امپائر کا اشارہ کورٹ سے باہر چھکا پہلا ٹائم آؤٹ تیسرے ہاف کا. گیم پھر سے سرد ہو چکی ہے یہ جوڑ دے مگر اسکول کے ٹیچر ٹیچر دے فورٹین پرسنٹ چارج رہ چکی ہے جی. اللہ اکبر پبنیر کی او بیا پرے گا کہ ڈیر دوری بال گیم آو بالکل گرد ہمارا گرد کتنے سٹ ہوئے پوائنٹ سودی خا وائن دے تا پیو دے باندی خالد حسین پخری کے پی کے سٹار آف دی کرکٹ خالد حسین تھینک یو سو مچ. دریم سٹ شروع دے جی دو سٹوں نے جی مدر پٹھان دی گڑی دی مقصد نے تپوسو کتا پوائنٹ سیارا اسامہ مقصد دو پوائنٹ سودی مقصد پوائنٹ تھری سیون مدر پھر سے آئے ہیں سروس کے لیے لمبا سا بال جم کے ساتھ سروس زوردار سپائک نہ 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 دا سیزر نہ بندی کی منا دعا کوا ٹھیک ہے جی اردو میں کر رہا ہوں جی. یہ ہے مدر پٹھان اور بلاک ہو چکے ہیں ابھی بہت ہی اچھا گیم ادین زائی اوچ کی جانب سے 8-3 کل اسکور 8-3 آٹھ اور تین ولید بوسٹر 9-3
आसिम सदुजई जी वालेकुम सलाम, नाबी को आपका सलाम पहुंच चुका है हवा के जरिए से। नाबी ऑन फायर, एक और पॉइंट अपने टीम के लिए कर चुके हैं 10-3। ओ अमेजिंग पॉइंट। इलेवन थ्री, बेस्ट ऑफ लक नायाब नबी हो जो उधरे गायम हो जमा इख्तियार हो उस पर की निश्तियार हो। 11-3 फर्स्ट सेमीफाइनल चाओ गटलू ब्रू, फर्स्ट सेमीफाइनल जी फारूक सवाद हो गटो, फारूक सवाद हो गटो जी। हुसैन अली सलाम, वालेकुम सलाम हजरत दाउली ने उधरी यार दा मुखालिफ टीम थी दे लक पति बिल टीम मारी कमजोर है दा गई दा वजी वगत रेस्ट वर गई। खजी अनवर गफर, सरदार अमर सुहेल को मेंशन किया, आएगी सरदार अमर सुहेल शहीद 3-11। सर्वस चेन, सर्वस करेंगे मदर पठान जम के साथ। बाल का ख्याल कवा नाबी, प्राउड ऑफ कश्मीर, कलर ऑफ कश्मीर, फखरे कश्मीर, नायाब नाबी। अंपायर का इशारा, बाल कोर्ट से बाहर। कई वक्फे बाद पॉइंट में इजाफा हो चुका है 4-11। एक और जोरदार सर्वस, पॉइंट का अहम मौका, स्लो स्मैश प्लेसमेंट इस दफा मजर पठान के हाथों से। ठीक है जी खान कबीर खान, दुआ करें आपके फाइनल तक पहुंच जाए, हमारे लिए भी कुछ रखे जी। वला का टच आउट का इस्तेमाल किया, अगर कामयाब हो गए मजर पठान। भाई क्या पॉइंट है और कितना जी 6-11 जी 6-11 मदर पठान 6। ओ कामयाब आइडिया जी, अभी बगी मकड़ी ब्या पियो गेम सईद अहमद दियो को ख गेम शो। Wow, that is a spike. Lovely spike from the hands of Mazhar Pathan. Very good spike. Barudi surang uda di Mazhar Pathan ne. Net Paul. स्लो स्मैश, बहुत ही उम्दा स्पाइक। फहद रजा जीशान सर जी, बेस्ट ऑफ लक नायाब भाई, सरदार उस्मान हमीद, साकिब अली। मजबूत ब्लॉक का सामना हुआ इस दफा। खालिद हुसैन, वाओ अगेन अगेन इन पावर, हॉर्स पावर मजर पठान, जवाबी कार्रवाई।
انشاءاللہ آپ دعائیں دے ون کر سکتا ہے بہت ہی ایفرٹ اور سٹرگل کر رہے ہیں اپنے ٹیم کے لیے جی وعلیکم السلام جی نا بھی بیسٹ آف لک نایاب ارسلان کبیر پی ایم ایل این چناٹ سلام جی وعلیکم السلام کاری جنید جی بالکل اگر ان کا ساتھ دے تو یہی شرط لگی ہوئی ہے بہت ہی اچھی سپائک تیسرا سیٹ جاری ہے نابی کے ابھی 13 پوائنٹ ہے مظہر کے 6 پوائنٹ سے سہیل خان ویری گڈ ڈیفینس بہت ہی اچھی ڈیفینس لاسٹ پوائنٹ 6 لوپلی اسپائک فرام دی ہینڈز آف مظہر پٹھان جوابی کارروائی ایک اور بارودی سرنگ اڑا دیا جوابی کارروائی واو امیزنگ ریسپشن اینڈ امیزنگ سروس اور اس دفعہ بلاک ہو چکے گیم بال 6 پوائنٹ کون سی جگہ میں جی ارسلان کبیر جی بونیر میں ہے ضلع بونیر میں واو بلاک کے اندر آئی ہوئی ہے سکس گیم بال غلط سروس نیٹ کے اندر جاتا ہوا یہ سروس بیسٹ آف لک نابی ضمیر سہیل پچھلی دو گیم کس نے جیتی ہے جی وہ مظہر پٹھان نے جیتی ہوئی ہے وقار خان اور مڑائے تھے ماس خان تھینک یو سو مچ بہت ہی اچھا سمیش لاسٹ پوائنٹ سکس اور اسی کے ساتھ یہ ہاف نابی کے نام کافی پریشان دکھائی دے رہے ہیں یمراجا راجا پاور بینک کی اشد ضرورت ہے آخو بھیا دس یا بنوی وہ ہمارا چراغ ہے امنی منس کی دی اگر دل تک مخدایا تو طرف لب بیسی
وريقة تو شنو مالها ما برنامج لي يا خيال قولك ها نار راكت دورارو دي دي کورونو کې چاګره پاور بینګ کې بجلی نه تیار شي بالکل دشي کې خلک ډیر زیات اصرار کوي بلته دې نو کورونو کې د چا شرم پاور بینګ هغه مهرباني وکړه د موږ دا اس اس تین سیٹ مکمل ہو چکے ہیں اٹھو 8% ملا 2 پوائنٹ دی بدر لانچ جوڑے مڑا 2 لو اونے کار کتے ٹیبل لے سرتا آ واو الکا بالو الکا بل راضی ہو اذا پکې ورکو کیبل پکې ورکو تو اس پہ آواز لیک مسئلہ کئی بیا پر دے پاسم پوائنٹ پر دوائی میں خود صرف تاسو میں چھو گورے سیدھے آواز پہ لیکن مسئلہ کئی مائک تھی کٹکو مہا پہ آواز گوتے لگو Thank you.
سرویس يوزل بياتشي كي وكار كلب اتفاري طرف سرویس تي قاسم سرویس شو وليد سيد احمد چکم دے میں اگلی رات حضرت فرمیروشی Six
Wind up. Kohsina. Five, six. Six out. Six on point, huh? Six on. Point. 7-6 for timeout. Nabi 7, Mazhar Pathan 6. पॉइंट सीट है जी तीन कंप्लीट हो चुके हैं चौथी गेम जारी है जी Number
پہلے دو سیٹ مدر کی تھی ان کی9-7 کھلی سکور 9-7 نابی صرف ایک سیٹ جیتے ہوئے جی اور ابھی پوائنٹ جو ہے 9-7 ہے مدر 9 نابی 7 مرا کتنی یونا زبر زرو نیٹ تا بارہ معذرت خواہ رو رکھا تو لے ایشو نیٹ جوڑا کڑی تو صحیح گا سلورم سیٹ دے ہاں مفصل پوائنٹ ہو
11-13 Last point 12.